مجلس خصوصی اسلامی بھائی کے تحت سنت و برا اجتماع دارالحکومت اسلام آباد پاکستان میں ہوا، جس میں مجلس کے اسلامی بھائیوں سمیت ایک تعداد میں اسپیشل پیپلز خصوصی اسلامی بھائیوں نے شرکت کی۔ فیضان ہے، فیضان ہے میلاد کا، فیضان ہے، فیضان ہے، فیضان ہے میلاد کا، فیضان ہے، فیضان ہے۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مرحبا یا مصطفیٰ۔ سب جھوم جھوم کر کہو سرکار آ گئے، سب جھوم جھوم کر کہو سرکار آ گئے، دونوں جگہ کے مالک و مختار آ گئے۔ فیضان ہے، فیضان ہے میلاد کا، فیضان ہے، فیضان ہے۔